دوسری جانب ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن نے جرمانوں میں اضافے کے خلاف ملک گیر پہیا جام ہڑتال کر دی ہے۔ ٹرانسپورٹرز نے پنجاب اسمبلی تک 1000 منی ٹرکوں کی ریلی کا پروگرام بھی بنا لیا۔ بڑھتی مہنگائی نے دو وقت کی روٹی بمشکل کمانے والی عوام کی زندگی اجیرن بنا رکھی ہے۔ ایسے میں موٹر ویز اور ہائی ویز پر جرمانوں میں اضافے نے ٹرانسپورٹرز کے ہوش اڑا دیے، جس کے رد عمل میں ملک بھر میں ٹرانسپورٹر نے پہیا جام ہڑتال کر دی۔ ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن نے لاہور، پشاور، کراچی، کوئٹہ سمیت مختلف شہروں میں ٹرانسپورٹ مکمل بند کر دی، جس کے باعث مسافر رول گئے۔ ایک گھنٹہ ہو گیا میں ادھر ہی کھڑا ہوں اور کوئی پتہ پتہ نہیں چل رہا ہے ابھی کب کھلے گی کب نہیں کھلے گی، تو کافی دیر کے کھڑے ہیں ہم، کب تک گاڑی نہیں مل رہی۔ ٹرانسپورٹر نے موٹر وے، ہائی وے، رنگ روڈ پر ٹول پلازا، جرمانوں سمیت دیگر اضافی ٹیکسز واپس لینے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ بے جا جرمانوں سے ہمارا نقصان ہو رہا ہے، جرمانوں میں اضافے کا فیصلہ موخر کرنے تک ہڑتال جاری رہے گی۔ ہم یہ 5000 24 2400 2300 روپے 2100 روپے جرمانے کرتے ہیں، اگر یہ جائز ہے تو ٹھیک ہے، اگر ناجائز ہے تو اس بات پہ غور کرنا چاہیے۔ ٹول پلازوں کا نوٹیفیکیشن ہوا ہے، جب تک یہ نوٹیفیکیشن واپس نہیں ہوتا ہماری ہڑتال جاری رہے گی۔ اب مزدور لوگ ہیں، ابھی 1000 1200 کی بجائے ہم 5000 کہاں سے دیں۔